अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 15 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अडियाला से आ रही है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के ओहदेदारान और वज़रा को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि आगे जाते हैं तो कुआं है, पीछे जाते हैं तो खाई है, और इनकी ऐसी दुहाई है कि के अलावा और कोई चारा बचा नहीं है, कोई और रास्ता बचा नहीं है। कुछ बड़ा होने वाला है। वो बड़ा किस सिनेरियो में होने वाला है? इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। एक बंदा पाबंदे सलासल है, पाबंदे सलासल रखने का जवाज कोई नहीं है, अंदर बैठा हुआ है, बाहर सबको तिगनी का नाच नचाया हुआ है, अंदर बैठकर भी वो इमरान खान सेंट्रिक पॉलिटिक्स को डिराइव कर रहा है और अंदर बैठकर कह रहा है कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। तो कोई ना कोई दम तो है इस बात के अंदर, वजन तो है। और फिर सरकार जो इत्तेहाद के साथ इस वक्त एक कमजोर तरीन पिलर के ऊपर खड़ी हुई है, वो अपने इत्तेहादियों को भी लिफ्ट नहीं कराती है। उसकी डिटेल्स क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो मैं शेयर करने लगा हूं थोड़ी देर में। और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर वो तमाम लोग जो सच के साथ खड़े हैं, हक बात कर रहे हैं, फेक न्यूज जो नेशनल मीडिया के ऊपर चल रही है उसको काउंटर करने के लिए अपने डिजिटल पोर्टल्स के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर सच पर डटे हुए हैं, उनसे मुतालिक कुछ बड़ा होने जा रहा है। वो कुछ डिटेल्स हैं, मैं शेयर करूंगा। इसका आगाज तकरीबन जून जुलाई 2024 से हुआ था, क्योंकि इसके अलावा कोई चारा नहीं बचा, तो अब यही आखिरी चारा है। उसकी डिटेल्स क्या है वो शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है कि वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से बाजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एक तो कुछ अच्छी चीजें हैं कि जैसे रजब तैयब एर्दोगान आए पाकिस्तान में, लेकिन उसको किस तरह पोर्ट्रे किया गया, उसके नतायज क्या निकालने की कोशिश की गई, वो अपनी जगह के ऊपर। फिर IMF के 2 वफूद पाकिस्तान आ रहे हैं, एक 24 तारीख को, 24 फरवरी को आ रही है, एक मार्च के अंदर आ रहा है। और इन दोनों के विजिट के बाद यह तय होगा कि पाकिस्तान का जो कर्जा है वो रोल ओवर करना है या नहीं करना है। तो इस गेम सिनेरियो के अंदर लग ऐसे रहा है कि टफ सिचुएशन है इस सरकार के लिए, हुकूमत के लिए। और ऐसी टफ सिचुएशन में ये अपने आप को मजीद टफ सिचुएशन में डाल रही है कि आपको पता था कि रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तान आए हैं, हुकूमत ने उनसे मुलाकात और फिर अपनी कारकर्दगी का मामला दिखाने के लिए नेशनल मीडिया और सोशल मीडिया के लिए एक वीडियो तैयार की। उसमें पीपल्स पार्टी का कोई एक बंदा भी शामिल नहीं है। इवन के सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब रिसीव करने के लिए गया। एक पिक्चर मैंने तो नहीं देखी, मुझे नजर नहीं आई, अगर कहीं है तो जरूर करेक्ट कर दीजिएगा। तो उसमें मजीद अपने मुश्किलात को बढ़ाती जा रही है ये वाली हुकूमत, ये वाली सरकार। और लग ऐसे रहा है कि जिस तरह डिवाइड ये अपोजिशन की दिखा रहे हैं कि पार्टी के अंदर डिवाइड है, सरकार के अंदर भी बहुत बड़ी डिवाइड या क्लैश है जो बहुत बड़े खला को, बहुत कुछ बड़ा होने को जन्म दे सकता है। आज इमरान खान साहब ने अपने लोगों से मुलाकात की, बातचीत की। आज बस इधर भी लड़ाइयां हुई हैं, उसकी तफसीलात मैं शेयर करता हूं। इमरान खान साहब ने कहा कि अदलिया को क्रश किया गया है। इमरान खान साहब कहते हैं अदलिया को क्रश किया गया है। मेरी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ने अगवा करार दिया है। फैक्ट्स यही हैं। आजाद जज कभी कोई मुतनाजा रिमार्क्स नहीं देते। 9 मई की गिरफ्तारी के वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या हुआ सबने देखा। हमने 9 मई पर इसीलिए जुडिशियल कमीशन मांगा है। हमारा मौकिफ है 9 मई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। ये इमरान खान साहब के कोट अनकोट जुमले हैं। आज उन्होंने अपने लॉयर्स से और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात की है। वो कहते हैं हम रियासत से आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ मांगते हैं। अच्छा, अब हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं, माजरत के साथ, यहां पर आइन और कानून नाम की कोई चीज रही तो है नहीं। वो जिस एम्बिट के अंदर अब आ गया है, उस एम्बिट के लेजिटिमेट होने के पर बहुत बड़ा सवाल निशान है। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात को अगर हम देखें, लेकिन इसके ऊपर कोई बात कर रहा है तो वो बंदा नहीं है। अगर बंदा कोई बात कर रहा है उसकी जुबान बंद कर दो। वो कहीं चैनल में नौकरी कर रहा है, निकलवा दो। वो अगर अपने यूट्यूब पे नौकरी कर रहा है तो उसको बैन कर दो, डिमोनेटाइज करवा दो। बेहतरीन तरीका है। इसके ऊपर मैं आगे चलकर बात करता हूं। कुछ मेरे पास इंफॉर्मेशन है, उसका बेसिक मैं दूंगा। फिर कुछ दिनों के बाद सबूतों के साथ कुछ चीज मैंने शेयर करनी है, क्योंकि ये जो बड़े बड़े अर्दली किस्म के ब्रोकरेट्स अपने आप को बदमाश समझते हैं ना, जो दुनिया को दिखाते हैं कि हम बैठे हैं तो हमसे बड़ा कुछ नहीं है। इनके घर का लेविश लाइफस्टाइल देख लें आप, ठीक है, इनके घर का चाल चलन देख लें,
ان کے اخراجات دیکھ لیں اور ان کی تنخواہیں دیکھ لیں تو سب سے پہلے تو ان کے آڈٹس ہونے چاہیے. وہ آگے چل کر میں شیئر کروں گا کیونکہ کچھ ہمارے دوستوں نے رپورٹ کیا ہے کہ کچھ انہونی چیزیں ہوئی ہیں. اچھا جی, عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ اوپن خطوط ہے, سب کے لیے ہے, یہ وہ حقائق ہیں جن پر اسٹیبلشمنٹ کو غور کرنا چاہیے. ملک میں بڑھتی دہشت گردی کا سدباب کرنا ہوگا. عمران خان, میں آخری گیند تک لڑوں گا. اب ایک ایسا بندہ جو جیل کے اندر ہے, پابند سلاسل ہے, اس سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے ڈھیل دے دے بھائی, ڈھیل دے دے ہمیں, ڈھیل دے دے, ڈھیل دے دے. وہ نہیں دے رہا, اندر سے بیٹھ کے کہہ رہا ہے گیند کو آخری گیند تک کھیلوں گا, میچ کو آخر تک لے کر جاؤں گا. یہ کہتے ہیں تحریک ناکام ہو گئی ہے یا ہم بندہ نہیں نکال پائے, ایسا ہوتا تو 26 نومبر کو گولی نہ چلانا پڑتی. عمران خان, بات اس سے بھی بہت ویسے آگے بڑھ گئی ہے, اب تو معاملات اور زیادہ سنگین ہو گئے. میں ذرا آ جاتا ہوں یوٹیوبرز والے معاملے کے اوپر, سوشل میڈیا انفلوئنشلز اور پھر وہ جو سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ ہیں ان کے معاملے کے اوپر. یہ معاملہ کوئی جون یا جولائی 2024 سے شروع ہوا کیونکہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کریں تو کیا کریں, اور معاملہ اب 2025 کے فیبری تک آ چکا ہے. اور بہت سارے ہمارے دوست ہیں جنہوں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بڑے سنگین قسم کے اقدامات کر کے ان کا کچن تک کا جو ان کا چولہا تک جو ہے وہ بند ہو جائے, یہ والے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. اس کی ڈیٹیلز میں ابھی فی الحال نہیں شیئر کر سکتا. کچھ ہمارے دوست ہیں جنہوں نے یہ بات کہی ہے اپنے منہ سے کہ ان کے ساتھ یہ ہوا ہے اور بہت پریشان ہے وہ, تو میں شیئر کروں گا, اس کے لیے میں ویٹ کر رہا ہوں صحیح ٹائم کا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ خدا کی قسم جو انفارمیشن ہم نے شیئر کرنی ہے تو لگ آپ کو آگ جانی ہے کہ ہوا کیا ہے. ٹھیک ہے, اتنا آسان نہیں ہے بابو. ٹھیک ہے, آپ قانون ایمبٹ ویمبٹ یہ چیزیں چینج کر دیتے ہوں گے. یاد رکھیے گا کہ اگر آپ نے واپسی کا آخری دروازہ بھی بند کیا نا تو لوگ جو ہے نا بڑے ویجیلنٹ ہیں, ان کو پتا ہے کہ دنیا میں جیا کیسے جاتا ہے. ٹھیک ہے, مجبور نہ کرے شریف آدمی کو. وہ کچھ ہمارے دوست ہیں انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ والا سین ہونے جا رہا ہے اور ہو سکتا ہے. اچھا جی, آج شعیب شاہین صاحب اور فواد چودھری صاحب کے درمیان ایک لڑائی کا معاملہ ہوا. باہر جب فواد صاحب آئے ہیں, ہبہ فواد چودھری صاحبہ آئی ہیں اور بہت سارے لوگ انہوں نے یہ کامنٹ کیا کہ اندر صلح ہو گئی ہے, لیکن شعیب شاہین صاحب کامنٹ کرتے ہیں کہ عمران خان نے فواد چودھری کے ملک پر حملے کی مذمت کی, جیلیں ہم نے بھگتی, ماریں ہم نے کھائیں, فواد چودھری کی طرح بھاگے نہیں, ہمارا کوئی راضی نامہ نہیں ہوا. شعیب شاہین, میرے خیال میں اگر کوئی لڑائی ہوئی بھی ہے, اول تو مین ہینڈلنگ نہیں ہونی چاہیے کسی بھی طرف سے ہوئی ہو. دوسرا, اس کو اتنے اچھالنے کی ضرورت نہیں ہے یار, آپ آپس میں بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں, کوئی اتنا بڑا معاملہ ہے نہیں. اس سے آپ موقع دے رہے ہیں دوسرے لوگوں کو کہ وہ آپ کے اوپر کامنٹ کریں. اچھا, آج ایک میں جاوید چودھری صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, بڑا ہلا دینے والا سٹیٹمنٹ. وہ کہتے ہیں ہم بے ایمان لوگ ہیں اور قدرت بے ایمان لوگوں پر رحم نہیں کیا کرتے. خدا دی قسم یار, پہلی دفعہ کوئی سچ بولے آج تو I like it, I really like it. میں اتنا کہنا چاہوں گا یار, یہ روزانہ کیا کریں گے, اللہ کی قسم ہم بے ایمان لوگ ہیں, اللہ کی قسم ہم بے ایمان لوگ ہیں, کیا کریں. میں اتنا کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. آگے چلتے ہیں جی. میں دیکھ رہا تھا طارق متین صاحب نے بھی ایک کامنٹ کیا ہوا ہے اپنے بلاگ کے اندر, کسی نے میرے ساتھ شیئر کیا کہ ہم صحافیوں اور یوٹیوبرز پر ایک اور مصیبت آن پڑی ہے, کچھ دنوں میں بہت سی چیزیں سامنے آ جائیں گی. تو کچھ دنوں میں ہم بھی بہت ساری چیزیں سامنے لے کر آ رہے ہیں, میں بس صرف ہم انتظار کر رہے ہیں کسی چیز کا, تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. جو ترک صدر رجب طیب اردوغان ہے, انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا اور حکومت نے دورے کی جھلکیوں پر مشتمل گانے کے ساتھ ویڈیو جاری کر دی. ترانے سے نہ صرف پیپلز پارٹی کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا, صدر مملکت آصف زرداری کو بھی اس سے مائنس کر دیا گیا. وہ ٹوپی والی جو ویڈیو ہے نا, ٹوپی, وہ ٹوپیاں بھی اپنی دکھائی گئی ہیں. یعنی اب آپ ادھر بھی ایک بڑی خلیج ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر بڑھ رہی ہے. I'm talking about حکومتی اتحاد, حکمراں اتحاد. تو اس میں اگر خلیج میں اضافہ ہوتا ہے تو نقصان کس کو ہے, اس کا اندازہ آپ کو ہونا چاہیے. اچھا, میں اب ذرا آ جاتا ہوں کامران شاہد صاحب جو سیلف پروکلیمڈ اسپوکس پرسن ہے بہت سارے لوگوں کے. ایک اور انہوں نے دعویٰ کر ڈالا ہے, وہ دعویٰ ذرا سن لیجیے گا. وہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا موقف ہے کہ عمران خان نے بڑی چالاکی سے چال چلی ہے کہ وہ بجائے ٹویٹ کرنے کے بڑوں کے نام خط لکھ کر ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ تمہارا بندہ ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے کامران شاہد. یہ بھی جو ہے نا, ایک تو چھوٹا سا منا ہے وہ بڑا ہو کر یہ بنے گا, اور یہ چھوٹے سے وہ ہیں بڑے ہو کر وہ بنیں گے. تو ان کو سارے جو معاملات ہیں پہلے پتہ چل جاتے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار. آگے چلتے ہیں جی. یہ جو منا ابو نے کی بھی سن لیں. وہ کہتے ہیں نواز شریف کو 3 بار اسٹیبلشمنٹ نے اقتدار سے نکالا لیکن انہوں نے کبھی بھی فوج پر حملہ نہیں کیا, کبھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف حدود پار نہیں کی. جب ذکر کیا تو بھی جنرل فیض صاحب اور جنرل باجوہ صاحب کر کے بلایا. اور گجرانوالہ والی جو اسپیچ تھی وہ تو کسی ٹرک ڈرائیور کے بارے میں بات کر رہے تھے مجھے لگتا ہے نا, ایسا ہی ہے نا. وہ جو اسکائپ کے اوپر جب وہ چائے پی گئے تھے, وہ والی اسپیچ آپ کو یاد نہیں ہے.
تو میں کہتا ہوں کہ آپ ضرور کریں، جو آپ کو مل رہا ہے اس کے اوپر ضرور تکیہ کریں، لیکن یار فیکٹس کو تو ڈسٹارٹ نہ کریں تو بہتر ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ندیم ملک صاحب کو بڑا امپورٹنٹ انٹرسٹنگ جواب دیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں آئی ایم ایف کے سامنے جھوٹ بولنا چاہیے؟ ہیں؟ کیا حب الوطنی کا تقاضا ہے کہ ہم جھوٹ بولیں، چھپائیں، کوئی بات نہ کریں؟ یہاں لوگ اغوا ہوئے ہیں، الیکشن لوٹے جاتے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے یہ کام نہ کریں۔ بالکل درست بات کی ہے۔ جب اس نہج تک آ گئے ہیں کہ چولہے لوگوں کے بند کیے جائیں، ذبح بندی کی جائے، نوکریوں سے نکلوایا جائے، ننگا کر کے مارا جائے، ذلیل کیا جائے، اس کے بعد وہ اپنے ایمبٹ میں رہ کر آرٹیکل 19 کو فالو کر کے بات کرتے ہیں، تو اس کے بعد آپ ان کا چولہا بند کرنے کے اوپر آئیں گے تو اس کے بعد کچھ چپ رہے گا؟ آپ کو لگتا ہے؟ دیٹس ناٹ دا کیس۔ آگے چلے سہیل وڑائے صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں عمران خان اور ان کے شدت پسند حامی اپنے انتہا پسندانہ بیانیے کے غلام بن چکے ہیں، اور یہ بڑے سافٹ سپوکن ہیں، ان کا جو بیانیہ ہے نا بڑا سافٹ ہے، یہ سب کے ساتھ چلتے ہیں، سب کے ساتھ چلنے والی روش منافق کرتا ہوتا ہے۔ ہمیں تو اتنا پتا ہے، بس ہم اتنا کہنا چاہیں گے بھائی کیسے کر لیتے ہو یار۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔